ٹیوزڈے مارننگ کو مجھے کال آئی تھی فرینڈ کی کہ شوپیاں میں انکاؤنٹر چل رہا ہے. تو میں نے چائے پی کے جب ہم نکلے میں اور میرا فرینڈ, تو ہم انکاؤنٹر سائٹ کے نزدیک پہنچے, وہاں پہ اور میڈیا فرینڈس ہمارے تھے, تو ہم اکٹھے نکلے گروپ میں. جیسے میں اسن کراس کیا, اس کے بعد اسن کے بعد ہیف آتا ہے, ہیف کے بعد شرمال آتا ہے. جیسے میں نے شرمالا کراس کیا تو وہاں پہ ماب بہت تھی, تو ہم پانچ چھ فوٹو جرنلسٹ مل گئے وہاں پہ, آلریڈی دو تین وہاں پہ تھے, دو تین ادھر سے آئے, تو سب مل گئے ادھر. جو ہی ہم انکاؤنٹر سائٹ کے نزدیک پہنچے وہاں پہ کلیشز ہو رہی تھی, جو ہی لوگوں نے ہمیں دیکھا تو وہ رکے تاکہ ہم پار کر سکے اس باؤنڈری کو. تو ہم نے سوچا کہ وہاں پہ کہ اگر ماب کی طرف رہیں گے تو وہ ہمارے لیے پرابلم ہے, تو ہم سیکورٹی فورس کی طرف رہیں گے وہ ٹھیک رہے گا ہمارے لیے. تو ہم نے اپنے کیمرے سارے باہر نکالے, اوپر سے جیکٹ بھی پہنے, ماب سے تھوڑا ہم آگے 20 قدم پہنچے تو ہم نے سیکورٹی فورس کو اپنا ایسے ہم نے کیمرہ دکھایا, ہم پریس والے آگے آنا چاہتے ہیں. جیسے ہم 20 قدم آگے ہیں تو وہاں سے ایک جیسے بلاسٹ ٹائپ کا ہو گیا, تو میں نیچے گر گیا. میرے ساتھ جو دو اور چار پانچ فوٹو جانا تھے وہ بھی نیچے گر گئی. جب میں تھوڑا اٹھ گیا میں نے دیکھا کہ میرا تو خون نکل رہا ہے یہاں چہرے سے, اس کے بعد یہ دھندلا, میں نے یار میں تو ایک ہی آنکھ چل رہی ہے, ایک ہی آنکھ سے دکھ رہا ہوں, دوسری آنکھ سے مجھے دھندلا دکھ رہا تھا. تو اس سے پہلے کہ ہم اٹھ جاتے تھے لوگ آئے, لوگوں نے ہمیں اٹھایا, تو اوپر سے اور ایک پیلٹ اور ایک دھماکہ جیسا ہوا, ایک چھوٹا سا دھماکہ جیسا ہوا, تو اور پیلٹ پھینکے ہوئے نے جو ہم جو پیچھے لگ گئے بیک میں جیکٹ کے اوپر. تو میں نے دیکھا کہ میرے فیس اور ہاتھ سے خون نکل رہا تھا, تو باقی میں نے کپڑے بہت پہنے تھے تو اس وجہ سے باقی باڈی پارٹ بچ گئے, لیکن مارکس تو ابھی بھی ہے پیلٹ کے باقی باڈی پارٹس پہ بھی. وہاں سے لوگوں نے ہمیں لے لیا, وہاں پہ ایک بولا یہاں پہ ایک عبدالحمید ہے میڈیکل اسسٹنٹ شرمال میں, ہم اسی کے گھر چلو ایک منٹ, وہاں پانی شانی پی لاتے ہیں آپ لوگ کو, خون وون صاف کرتے. جب سے ہم وہاں جب ہم وہاں پہنچ گئے اس نے دو تین کو پیلٹ نکالا, جب اس نے مجھے دیکھا تو وہ نہیں نثار صاحب ہم آپ کا پیلٹ نہیں نکال سکتے کیونکہ آپ اور آپ کے جو پیلٹ ہے وہ آئی برو کے نیچے ہے, لگتا ہے ایک آئی برو کراس کر کے اندر گھس گیا. آپ ایک کام کیجیے, آپ ابھی جسٹ نو کسی ڈسٹرک ہسپتال یا سری نگر جائے یا پلوامہ جائے ڈسٹرک ہسپتال میں. اس لیے میرے دوست تھے وہاں پہ فاروق جاوید خان صاحب جو میرے فوٹو چیف تھے, اس نے اپنی گاڑی نکالی اور چند اور فوٹو جرنلسٹ تھے, دو تین گاڑیاں نکالی, ہم لوگ پہنچ گئے پلوامہ ڈسٹرک ہسپتال. جب ڈسٹرک ہسپتال میں پہنچ گئے تو وہاں پہ انہوں نے ایگزامینیشن کیا, پہلے بولا آپ نیچے جاؤ یہ ایکس رے کر کے لاؤ. جب ایکس رے کیا تو اوپر آیا تو انہوں نے بولا نہیں اس ایکس رے یہ ایکس رے ٹھیک نہیں, آپ دوبارہ جاؤ دوسرا ایکس رے کرو دوسری سائڈ سے. جب وہ دوسرا ایکس رے انہوں نے لایا تو وہ دوسرا ایکس رے مجھے چار بلٹ دکھا رہا ہے آئی برو کے نیچے, ایک پیلٹ کراس کیا ہے آئی برو, جو اس نے آئی برو کو چیر فار ڈالا ہے اندر جو ہے ٹپ کے ساتھ ملا ہوا تھا. تو بعد میں اس نے بولا ڈاکٹر صاحب نے آپ اس مشین پہ لیٹے رہو, اس نے فورسیپ لیا اور وہ وہاں سے نکالا, تو اور دوائی شوائی دی, ٹریٹمنٹ بڑی اچھی طریقے سے, تین دن تک یہ دوائی لے لو اور 24 آورس تک یہ اوپر سے پٹی باندھ کے رکھو, تین دن کے بعد آؤ, تین دن کے بعد ہمیں پتہ پورا چلے گا آپ کا یہ کتنا ڈیمیج ہے اور کتنا ٹھیک ہے. ماسکام کر کے جب میں فیلڈ میں آیا تو فیلڈ میں ہی پتہ چلتا ہے سب کچھ کہ کتنا خطرناک کام ہوتا ہے, کتنا رسکی کام ہے, وہ تو فیلڈ میں آ کے پتہ چلا. ابھی تو میں چھوڑ نہیں سکتا ہوں کیونکہ ابھی جو ہے میرا پروفیشن ہے اور میرا پیشن بھی بن چکا ہے, تبھی میں اس کام کو نہیں چھوڑتا ہوں. گھر والے تو ہر دن فورس کرتے رہتے ہیں کہ آپ اس کو چھوڑ دو. آپ جانتے ہو کہ ایک پریس والا جو ہوتا ہے ایک پرائیویٹ جاب ہے, میں جو کام کروں گا اسی کا کام کا مجھے پیسہ ملتا ہے, میرے بچے ہیں وہ پڑھ رہے ہیں ان کی فیس کا سوچنا ہے مجھے, میرے گھر پریوار ہیں ان کے کھانے کے بارے مجھے سوچنا ہے. اگر میں گھر میں ہی رہوں گا یہ سوچ کر کہ میرا پیلٹ آیا ہے, اب میں گھر میں ہی رہوں گا مہمان بھی آئیں گے, نہیں آپ کو پیلٹ آیا آپ 10 دن رکو, ڈاکٹر صاحب نے بولا نہیں آپ ایک ہفتے آرام کرو, میں اپنے عیال کو کھلاؤں گا کیا؟ تھوڑی میرے پیچھے گورنمنٹ کی نوکری لگی ہوئی, اگر میں جاؤں گا بھی نہیں تب بھی 2000 مجھے دن میں چلے گا. کنفلکٹ زون میں کام کرنا تو بہت ہی خطرناک ہے. ہم جب صبح گھر سے نکلتے ہیں تو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ شام کو گھر واپس آئے گے کہ نہیں, اور یہ پہلی بار نہیں ہوا کہ جرنلسٹ پہ پیلٹ شاور کیے گئے. اس سے پہلے بھی ہوا زہیب اور مزمل متو کے ساتھ جو ڈاؤن ٹاؤن میں کام کر رہے تھے, اس میں یہ زہیب نے اپنی آئی سائٹ کھو بیٹھی, اور اس کے بعد شوپیاں میں ریسنٹلی کیس ہوا اعجاز ڈار کے ساتھ, وہ جب اپنے فرائض انجام دے رہے تھے وہاں پہ تو ان پہ بھی پیلٹ فائر کیے گئے, اور پرسوں جو ہی ہم انکاؤنٹر سائٹ پہ پہنچے تو ہم پہ بھی پیلٹ فائر کیے گئے. ہم یہ تو نہیں بتا سکتے ہیں کہ ڈیلیبریٹلی انہوں نے پیلٹ ہم پہ فائر کیے یا نہیں, لیکن ہم پہ پیلٹ شاور کیے گئے.
तो हम यही कहेंगे कि जर्नलिस्टों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए, वो भी अपना काम कर रहे होते और वो दोनों तरफ से फंसे होते, लोगों में भी और सिक्योरिटी के बीच में जो फंसे होते वो होते हैं जर्नलिस्ट। देखिए हमारे हाथ में कोई पत्थर नहीं था, हमारे हाथ में कोई हथियार नहीं था, हम तो रियलिस्टली अपना काम करने जा रहे थे और ज़्यादातर हम अपना जो पोजिशन होती है हमारी वो सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से होती है, आम आदमी की तरफ से हमारी पोजिशन नहीं होती है। एक जर्नलिस्ट सुबह सवेरे घर से निकल के शाम को पता नहीं कभी एक बजे कभी दो बजे कभी रात को भी किसी जगह बैठना पड़ता है, तो मैं यही कहूँगा कि इनके साथ छेड़छाड़ ना करें, क्योंकि ये तो एक ब्रिज है जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, इसे तो हम जर्नलिस्ट को हम वाजदा कहते हैं, तो इनके साथ ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए।